گدا کر دے، گدا کو بادشاہ کر دے، اشارہ تیرا کافی ہے بڑھانے رہو گدھانے۔ ان ساتھ ایک کا بادشاہ ہوئی سے صبح ہی گدا ہوئی سے کار ہے کا گدا ہوئی سے صبح ہی کرے پروردگار مراد شاہ پروردگار کر تن بے سہارا دیئے کم گیسے مس خدا ہے مجھے تن اتدا مجھے تن محتاج کر اس تاس چل پہ میت مس چو لفظ کون وان کیس وان قریب مر سو پریشان گس کبھی بھی نہیں زندگی مس گس نہ زاہ ہمت حال ال باسی ملو مخلوقن دک دیون دک مخلوقن کو دک دیون مخلوق اس نے سن موسیٰ نبی علیہ السلام تھا گیا اس وقت اس اس نے کیا بس یوں تے مولون پروردگارا ولما ورد ماء مدین وجد علیہ امتا من الناس یسقون ووجد من دونہم امرأتین تزودان قال ما خطبکما زوج ما کیا پیش تم پر موسیٰ نبی علیہ السلام یہ تے مخلوق نے سن وقت اس اس نے پائی کیا ہوئے اس اس بندر یہ کرون قتل دور رہے ہیں دور رہے ہیں تم پر ایک سکول اس کا چاو پر تو پروردگار از بروکن کھڑا تم اس پروردگار ربی انی لما انزلتا الیا من خیر فقیر مجھ تو کوئی اس موقع ہے پروردگارا یس میں کھر دیکھنا تم ایک چوز بگدا تم کھر چوز بگیا بس مننا آنا چاہے دنیا کے درباروں میں دیکھو ہم جابلوس ہے دنیا کے درباروں میں دیکھو ہم چرب اللسان ہے لیکن جب اللہ کے دربار میں مانگنے کی باری آتی ہے تو میری زبان ہی بند ہو جاتی ہے ان زبان ہی شمان ہے میں کیا شمان ہے شاید چبیون مسل دنیا حل کرن نا نکین دن اکی تیل دیتاس بیمار اس پوک اس مرکل موتن یہ دی ترو انجیکشن پت دیس پوک پت دی روکی ہونا وقیل من راق قد کو فوق دینا وزن عنہ الفراق قد کو تنہی بڑھ بڑھ ڈاکٹری اور شراب ان کیس قد گئے اگر ڈاکٹری سے بچانا سے انسان دل مرے ہیں راک کر کے اگر پھک سے بچانا سے انسان دل مرے ہیں دیر دیجئے سالم گئے کہ محتاج خدا اسے رب اینی لما انزلتا الی من خیر فقیر میں دوبنا یہ اس کرو کان چیز دل تلو شور کیا تلو بہ مہمانس پہ سلمان وان پتہ شکس لگ آج تک گاڑی مس راہ تر اس میں نہیں کر پاؤں کیا عشا مولوی صاحب پکے ہاں ہو چلا فارچونا مولوی صاحب نے اگر بھائی اپنی شو مسجد مس کاڑو اور بوس بس کیا ہم پانی دے اس کا من تس مولوی صاحب سن بھائی کی پر کڑے کیا ہے حالانکہ امت امام ہے سمے میں گسان اعلی اس پروردگار کرن اس تے پنی ریا رسی خیر تس موتا اس ہر کے سوال بس پتہ ہی مانا مر ان ہی کے جوتیوں کی برکت سے بہت کچھ اللہ نے دے دیا بہت کچھ صلحا کے لیے مانگتے رہو صلحا کے لیے مانگتے رہو امت کے لیے مانگتے رہو تیری برکت چھو یہ آسان جب انسان گیند پھینکتا ہے تو وہ ٹکر مار کر واپس آ جاتی ہے واپس چھو سے مانگیو واپس دیشکوس چھو تک کچھ مایوس لا تقنطوا من رحمة الله اللہ کی رحمت سے کوئی مایوس نہیں ہے نا امید از رحمت شیطان بور شیخ فرید الدین عطار رحمت اللہ علیہ فرماوان دن سے جو رحمت نہیں چھو نام یہ صرف شیطان نہیں ہے دن اس تاون زدس کے اتاون سو گو نا امید سو کیا گو نا امید